السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسلمانوں کے درمیان شہید کو لے کر بہت ساری غلط فہمیاں بیٹھی ہوئی ہیں۔ جو اصلی شہید ہے، جو اصل میں شہید ہے، جو اول درجے کا شہید ہے، بہت سارے مسلمان اس کو بھی شہید نہیں مانتے، اور بہت سارے مسلمان اتنے زیادہ کھلے دل کے ہوتے ہیں کہ جو شخص شہید نہ بھی ہو، جو کسی بھی طرح سے انتقال کر گیا ہو، وہ ہر شخص کو شہید مانتے ہیں۔ آپ کو یہ جاننا بے حد ضروری ہے کہ شہید کون ہوتا ہے اور کون نہیں ہوتا، کون شخص شہید کے درجے میں آتا ہے اور کون نہیں آتا ہے۔ نمبر ایک، اللہ کے راستے میں جس کو قتل کیا گیا وہ شہید ہے۔ نمبر دو، پیٹ کی بیماری یعنی دست اور استسقاء میں مرنے والا شہید ہے۔ نمبر تین، بے اختیار پانی میں ڈوب کر مر جانے والا شہید ہے۔ نمبر چار، دیوار یا چھت کے نیچے دب کر مر جانے والا شہید ہے۔ نمبر پانچ، طاعون کی بیماری میں مرنے والا شہید ہے۔ نمبر چھ، نمونیا کی بیماری میں مرنے والا شہید ہے۔ نمبر سات، جل کر مرنے والا۔ نمبر آٹھ، حالت حمل میں مر جانے والی عورت۔ نمبر نو، کنواری مرنے والی عورت۔ نمبر دس، جو عورت حاملہ ہونے کے بعد سے بچے کی پیدائش تک یا بچے کا دودھ چھڑانے تک مر جائے۔ نمبر گیارہ، دق کی بیماری میں مرنے والا۔ نمبر بارہ، حالت سفر میں مرنے والا۔ نمبر تیرہ، سفر جہاد میں سواری سے گر کر مر جانے والا۔ نمبر چودہ، اسلامی ملکوں کی سرحدوں کی حفاظت کے دوران مر جانے والا۔ نمبر پندرہ، گڑھے میں گر کر مر جانے والا۔ نمبر سولہ، درندوں یعنی شیر وغیرہ کا لقمہ بن جانے والا۔ نمبر سترہ، اپنے مال، اپنے اہل عیال، اپنے دین، اپنے خون اور حق کی خاطر قتل کیا جانے والا۔ نمبر اٹھارہ، جہاد کے دوران اپنی موت مر جانے والا۔ نمبر انیس، جسے شہادت کی پرخلوص تمنا اور لگن ہو مگر شہادت کا موقع اسے نصیب نہ ہو اور اس کا وقت پورا ہو جائے اور شہادت کی تمنا دل میں لیے دنیا سے رخصت ہو جائے، وہ بھی شہید ہے۔ نمبر بیس، جس شخص کو حاکم وقت ظلم و تشدد کے طور پر قید خانے میں ڈال دے اور وہ وہیں مر جائے۔ نمبر اکیس، جو شخص توحید کی گواہی دیتے ہوئے اپنی جان اللہ کے سپرد کر دے۔ نمبر بائیس، بخار میں مرنے والا۔ نمبر تیئیس، جو شخص ظالم حاکم کے سامنے کھڑے ہو کر اسے اچھا اور نیک کام کرنے کا حکم دے اور برے کام سے روکے اور وہ حاکم اس شخص کو مار ڈالے۔ نمبر چوبیس، جس شخص کو گھوڑا یا اونٹ کچل اور روند ڈالے اور وہ مر جائے، یعنی کسی حادثے میں مر جائے، جیسے کار کا حادثہ، ہوائی جہاز کا حادثہ وغیرہ وغیرہ۔ پچیس، جو زہریلے جانور کے کاٹنے سے مر جائے۔ نمبر چھبیس، پاک باز اور پرہیزگار عاشق جس نے اپنے عشق کو چھپایا اور اسی حال میں اس کا انتقال ہو گیا۔ نمبر ستائیس، جو شخص کشتی میں بیٹھا اور دوران سفر قے میں مبتلا ہوا تو اسے شہید کا اجر ملتا ہے۔ نمبر اٹھائیس، جس عورت نے اپنی سوکن کی موجودگی میں صبر سے کام لیا اسے شہید کا ثواب ملے گا۔ نمبر انتیس، جو شخص روزانہ یہ دعا اللہم بارک لی فی الموت وفی ما بعد الموت، یہ دعا پچیس مرتبہ پڑھے گا اور اپنی موت مر جائے گا، اس کو اللہ تعالیٰ شہید کا ثواب عنایت فرمائیں گے۔ نمبر تیس، جو شخص اشراق اور چاشت کی نماز کا اہتمام کرے اور مہینے میں تین روزے رکھے اور حالت سفر و حضر میں وتر کی نماز نہ چھوڑے، اس کے لیے شہید کا اجر لکھا جاتا ہے۔ یہ شہید کے درجات ہیں، کون لوگ شہید کی گنتی میں آتے ہیں اور کون نہیں آتے ہیں، یہ اس کا بیان ہے۔ جتنے قسمیں میں نے آپ کو بتلائی، جتنے لوگ میں نے آپ کو بتلائے، اتنے ہی اور ہیں۔
मैंने आपको अभी आधे बतलाए हैं, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने अपनी बात को यहीं रोक दिया है। बाकी बात इंशाल्लाह, बाकी जो शहीद की अकसाम है, शहीद की किस्में हैं, कौन कौन लोग किस किस्म की मौत मरने वाले लोग शहीद माने जाते हैं, ये सारी चीज़ इससे अगली वीडियो में इंशाल्लाह आपको बतलाऊंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।